فرمایا والا تمشے فی الارض مرحا زمین میں اکڑ کے نہ چل نہ تو آسمان کی بلندی کو پہنچ سکتا ہے اور نہ تو پہاڑوں کو پھاڑ سکتا ہے لیکن انسان کا اتنا تکبر اتنا گھمنڈ اتنی بڑی میں اور اتنا گھمنڈ اور اتنا تکبر مار کس چیز کی ہے کاش مجھے اور آپ کو یہ جملہ ذہن نشین ہو جائے کہ انسان کی زندگی کی حقیقت ملک الموت کی ایک ملاقات ہے بڑے سے بڑا حکمران کوئی حاکم ہے کوئی محکوم ہے کوئی آقا ہے کوئی غلام ہے کوئی فقیر ہے کوئی مالدار ہے کوئی جوان ہے کوئی بچہ ہے کوئی عورت ہے کوئی مرد ہے کوئی مسلمان ہے کوئی مشرک ہے کوئی کافر ہے کوئی بت پرست ہے کوئی سجدہ ریز ہونے والا تہجد گزار ہے کوئی بے نمازی ہے جو بھی ہے ملک الموت کی ایک ملاقات کی مار ہے ایک ملاقات اس ملک الموت سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ملاقات کرنے کے بعد کوئی بچا نہیں کوئی پہلوان اس کو کشتی میں پچھاڑ نہیں سکا کوئی اس کو مروب نہیں کر سکا بس ایک ملک الموت کی ملاقات کی مار اور انسان وہ جو آسمان کی بلندیوں تک چڑھنے کے عزم رکھتا تھا وہ ایسے پچھڑا پڑا ہوتا ہے کل فراش المبسوس ایسے پچھڑا پڑا ہوتا ہے بے حرکت کم و کاست خالی ہاتھ عمل کا سلسلہ منقطع کچھ نہیں کر رہا ہوتا بے سدھ نہ بول سکتا ہے نہ ہل سکتا ہے نہ جل سکتا ہے نہ سن سکتا ہے کچھ بھی نہیں پڑا ہے بے کم و کاست بے سدھ اپنے گھر میں پڑا ہوتا ہے وہ گھر جو اس نے کتنے ارمانوں سے بنایا تھا وہ گھر جو کس نے کتنے ارمانوں سے بھرا تھا کتنی محبتوں سے سجایا تھا اس کو دکھانے کی شوق اور آرزو لے کے رخصت ہو جاتا ہے بھرے کا بھرا گھر اس کے گرد ہوتا ہے اور وہ اپنی چارپائی پہ بے سدھ پڑا یا پڑی ہوتی اس کا سب سامان زیست متاع الحیات الدنیا الا غرور وہ دھوکے کی ٹٹی نظر آتا ہے اس کے وہ کیوریوز اس کی وہ کراکریز اس کی وہ کٹلریز اس کے وہ ڈرائنگ روم کے ڈیکوریشن پیسز اس کے وہ شینڈلیئرز وہ سب کچھ وہیں دھرے کا دھرا رہ جاتا ہے کون لے گیا کون اڑا گیا کون کھا گیا کس نے بانٹ لیا کچھ پتا نہیں اسے لے جانے والوں کو نہیں روک سکتا توڑنے والوں کو نہیں تھام سکتا جس سیٹ کی ایک پیالی پہ وہ جھگڑتی رہتی تھی آج کون اڑا کے لے گیا اس کے کوئی قابو میں نہیں بس اسے ایک چارپائی ایک کھاٹ کے اوپر وہ بے کم و کاست بے سدھ پڑی ہے اللہ